अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, नाजरीन गरामी, आज है 5 जनवरी 2021 और आज की ताज़ा तरीन और धमाकेदार ख़बरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। तो आपसे छोटी सी गुजारिश है कि वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखें। बहुत ही ज़्यादा शानदार वीडियो होने वाली है। वीडियो की तफसीलात में जाने से कबल अगर आप पाकिस्तान से मोहब्बत और इस चैनल को सपोर्ट करते हैं तो हमारी वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। अब चलते हैं आज की वीडियो की जानिब। नाजरीन ग्रामी, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ सामने आ रही है कि पाकिस्तान ने मोदी के राफेल का तोड़ JF-17 थंडर ब्लॉक 3 तैयार कर लिया। जदीद तरीन जंगी काबिलियत से लैस 14 नए 4th जनरेशन लड़ाका त्यारे पाकिस्तान फ़ज़ाइया के बेड़े में शामिल। पाकिस्तान एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स ने मकामी तौर पर तैयार करदा 14 जदीद तरीन 4th जनरेशन JF-17 थंडर ब्लॉक 3 को एक सादा तकरीब में बाज़ाब्ता तौर पर पाकिस्तान एयरफोर्स के हवाले कर दिया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक PAF का JF-17 थंडर ब्लॉक 3 एक नए रडार के साथ ऑपरेशनल हो गया है और हिंदुस्तान की हासिल करदा राफेल तैयारे से कई गुना ज़्यादा बेहतर है। पाकिस्तान चीन के ताउन से तैयार करदा 2 JF-17 थंडर के हवाले किए कर दिए गए हैं। अब इन तैयारों को तरबियत के लिए भी इस्तेमाल किया जाएगा। चीनी सफ़ीर ने इस मौके पर तकरीब से खिताब के दौरान कहा है कि चीन पाकिस्तान को 17वें ब्लॉक 3 डुअल सीट को अपने फ़ज़ाई दिफाई बेड़े में शामिल होने पर मुबारकबाद पेश करता है। जबकि चीफ ऑफ एयर स्टाफ एयर मार्शल मुजाहिद अनवर खान ने तकरीब से खिताब के दौरान JF-17 तैयारे के फ़ज़ाइया के बेड़े में शामिल होने के बारे में आगाह किया। इस संगे मील को पूरा करने में पाकिस्तान की मदद करने पर एयर चीफ ने चीन का शुक्रिया अदा किया। वाज़ेह रहे कि पाकिस्तान फ़ज़ाइया ने एक और संगे मील अबूर कर लिया है। JF-17 डबल सीट भी फ़ज़ाई बेड़े में शामिल हो गया। कामरा एयरबेस पर इस तैयारे की प्रोडक्शन शुरू कर दी गई है। अब हम वीडियो के दूसरे टॉपिक में आपको बताएंगे कि मैयत वापस कर दो वरना मैं खुदकशी कर लूँगा। शहीद नौजवान के बहुत बड़े वालिद की धमकी सामने आ गई। तफसीलात के मुताबिक गैर कानूनी तौर पर भारत के ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में श्रीनगर के इलाके लावेपुरा में पीर के रोज़ भारतीय फौजियों के एक जाली मुकाबले में शहीद होने वाले 17 साल नौजवान अतहर वानी के वालिद ने अपने शहीद बेटे की मैयत वापस करने का मुतालबा करते हुए कहा है कि अगर उनके बेटे की मैयत उनके हवाले ना की गई तो वो खुदकशी कर लेगा। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक काबिज हकाम की तरफ से 30 दिसंबर 2020 को एक जाली मुकाबले में शहीद होने वाले 3 नौजवानों की मैयतें लवाहिकीन के हवाले करने से इनकार के बाद अतहर वालिद ने पुलवामा के आबाई गांव बेलो में एक कब्र खोदी है। उनका कहना है कि वो अपनी सारी जिंदगी बेटे की मैयत का इंतजार करेगा और खुदकशी कर लेगा। एक वीडियो पैगाम में उसे ये कहते हुए सुनना जा सकता है कि भारतीय फौजियों ने उनके बच्चों को क्यों मारा, ये छोटे बच्चे थे। भारतीय फौज पर तांस करते हुए अतहर के वालिद ने तंजिया अंदाज में कहा है कि मैं पूरे भारत और इसके ज़राए इब्लाग को मुबारकबाद पेश करता हूँ जो ये जाहिर करते हैं कि नौजवानों को एक झड़प के दौरान मारा गया है। उन्होंने कहा है कि यह एक जाली मुकाबला था। मैयतों की तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद जनूबी कश्मीर से ताल्लुक़ रखने वाले 3 खानदानों ने बताया है कि शहीद होने वाले नौजवान उनके बेटे हैं और वो तालिब इल्म थे जिन्हें भारतीय फौजियों ने एक जाली मुकाबले में शहीद किया है। शहीद नौजवानों की शनाख्त बेलू पुलवामा के अतहर वानी, पतरी गाम पुलवामा के एजाज गनाई और तरका वांगाम पशोपियां के ज़ेबर लोन के नाम से हुई है। अब हम वीडियो के नेक्स्ट टॉपिक में आपको बताएंगे कि इस्राईली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू के मुबैना दौरे सऊदी अरब की इतलात बड़ा इतराफ़ करते हुए बताने से गुरेज कर लिया। इस्राईली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने मुबैना दौरे सऊदी अरब की जानिब इशारा दे दिया। गैर मुल्की खबरसां इदारे के मुताबिक हुक्मरान जमात लिक्विड पार्टी की मीटिंग में वज़ीर आज़म नेतन्याहू से इराक़ के कुर्द खुद मुख्तार इलाके से ताल्लुक़ कायम करने से मुतल्लिक सवाल
سوال کیا گیا، نیتن یاہو کے جواب میں کہنا تھا کہ انہوں نے حال ہی میں عرب ممالک کا دورہ کیا ہے مگر ابھی اس کے بارے میں بتا نہیں سکتے۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق وزیر اعظم نیتن یاہو نے گزشتہ ماہ سعودی عرب کے شہر نیوم کا خفیہ دورہ کیا تھا جہاں انہیں اعلیٰ سعودی شخصیات سے ملاقات کی تھی۔ دوسری جانب سعودی عرب نے اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو کی شہزادہ محمد بن سلمان سے ملاقات کی تردید بھی کر دی ہے۔ اب ہم ویڈیو کے نیکسٹ ٹاپک میں آپ کو بتائیں گے کہ یمن ہوائی اڈے پر حملہ، قاسم سلیمانی کے قتل کا انتقام ہے، یمنی وزیر کا بیان۔ یمن کے وزیر اطلاعات محمد الریانی نے اتوار کے روز کہا ہے کہ عدن ایئرپورٹ پر حکومت کو نشانہ بنانا اور سال 2020 کے دوران یمن میں عسکری کارروائیوں میں اضافہ، بغداد امریکی کارروائی میں قتل کیے جانے والے ایرانی کمانڈر قاسم سلیمانی کی ہلاکت کا رد عمل تھا۔ یمنی وزیر اطلاعات نے تہران میں حوثی سفیر ابراہیم الدلیمی کے بیانات پر تبصرہ کرتے ہوئے متعدد ٹویٹس پوسٹ کی۔ انہوں نے کہا ہے کہ تہران میں حوثی ملیشیا کے سفیر نے واضح طور پر اس بات کی تصدیق کی ہے کہ گزشتہ برس ایرانی حکومت کی طرف سے یمن میں حوثیوں کی فوجی امداد اور عسکری ماہرین کی مدد میں اضافہ کیا گیا۔ وزیر اطلاعات کا کہنا تھا کہ حوثی ملیشیا نے ایرانی ہتھیاروں کا استعمال کرتے ہوئے ہزاروں کی تعداد میں معصوم شہریوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ نام نہاد حوثی سفیر ابراہیم الدلیمی نے یمن میں حوثیوں کی عسکری امداد میں قاسم سلیمانی کے پیش رہنے کا اعتراف کیا۔ حوثی سفیر نے یمن میں حوثی ملیشیا کی دہشت گردانہ سرگرمیوں میں معاونت کا اعتراف کر کے یہ ثابت کیا ہے کہ گزشتہ برس کیے گئے بڑے حملے میں آخری حملہ عدن ہوائی اڈے پر کیا گیا قاسم سلیمانی کے قتل کا بدلہ ہے۔ اس سے قبل حوثی ملیشیا نے کارگو جہازوں، تجارتی قافلوں اور آئل ٹینکروں کو بھی نشانہ بنا کر انہیں نقصان پہنچانے کی کوششیں جاری رکھیں۔ یمنی وزیر نے مزید کہا کہ عالمی برادری کو یہ سمجھنا چاہیے کہ خطے میں انتشار اور دہشت گردی پھیلانے کے ایرانی منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کے حوثی صرف ایک اعلی کار کے طور پر استعمال ہو رہے ہیں اور وہ اپنے ملک میں ایران کے ہوا پر گندا کھیل رہے ہیں۔ اب ہم ویڈیو کے نیکسٹ ٹاپک میں آپ کو بتائیں گے کہ روس نے امریکی سرحد پر دنیا کا تیز ترین طیارہ تعینات کر دیا۔ روس نے امریکی سرحد کے قریب دنیا کا تیز ترین طیارہ تعینات کر دیا۔ روسی عسکری حکام کے مطابق بحری بیڑے کے MiG 31 طیاروں کے گروپس نے آرکٹک میں جنگی ڈیوٹی سنبھال لی ہے۔ روسی میڈیا کے مطابق روسی بحر الکاہل کے بیڑے کے کمانڈر ایڈمرل سرگئی اوکانٹس نے کہا ہے کہ آرکٹک فضائی حدود کو کنٹرول کرنے کے لیے روس دنیا کے تیز رفتار MiG 31 انٹرسپٹر لڑاکا طیاروں کے گروپ کو روس کے مشرقی علاقے چوکٹا میں تعینات کیا ہے۔ روس کا یہ مشرقی علاقہ امریکی ریاست الاسکا کے قریب ہے۔ روسی کمانڈر نے اقوام اخبار کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا ہے کہ 1 دسمبر سے بحری بیڑے کے MiG 31 طیاروں کے گروپس نے آرکٹک میں جنگی ڈیوٹی سنبھال لی ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ چکوٹا کے انتظامی مرکز نڈیر کے ہوائی اڈے پر متعلقہ انفراسٹرکچر کو تشکیل دیا گیا ہے۔ اس سے ہماری افواج کو 24 گھنٹے ہوائی ڈیوٹی پر مامور رہنے میں بھی مدد ملے گی۔ اب ہم ویڈیو کے نیکسٹ ٹاپک میں آپ کو بتائیں گے کہ رشیا چائنا کو 100 ہیلی کاپٹر انجن فراہم کرے گا۔ رشیا اور چائنا ایک دوسرے کے بہت قریب آ رہے ہیں۔ روس کی یونائٹڈ انجن کارپوریشن نے اعلان کیا کہ اس نے چین کے ساتھ 2020، 2021، 2022 کے درمیان ٹربو شافٹ ہیلی کاپٹر انجن 100 VK 2500 PS3 فراہم کرنے کے معاہدے پر دستخط کیے ہیں۔ انجن بھارت، چین، برازیل اور کولمبیا میں صنعت یافتہ ہے۔ UAC نے ایک ریلیز میں کہا ہے کہ چین میں سرٹیفکیٹ کی توثیق کے نتیجے میں 2020، 2021، 2022 میں تقریباً 100 VK 2500 PS3 انجنوں کی فراہمی کا معاہدہ ہوا۔ روسٹیک نے اس انجن کو جنوبی کوریا کے MI 771-2 سویلین ہیلی کاپٹروں پر استعمال کے لیے مصدقہ کیا۔ اس کے لیے سرٹیفکیٹ کی توثیق سے اس ملک کو UAV سے کلیموف کے تیار کردہ یونٹوں کی فراہمی شروع کرنے کی اجازت ہوگی۔ انجن بنانے والی کمپنی موجود 300 سے زائد سالانہ فیملی کے 500 انجن تیار کرنے کا ارادہ رکھتی ہے۔ انجن کی تازہ ترین VK 2500 VK 2500 PS3 ہیلی کاپٹروں پر KA اور MI ترمیم ہے اور اسے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ یہ MI 28 گن شپوں پر نصب پویلین سسٹم کا سول ویژن ہے۔ روسی فیڈریشن میں انجن سرٹیفکیشن ٹیسٹ کامیابی کے ساتھ 2016 میں مکمل ہو گئے تھے۔ دونوں انجنوں کے مابین بنیادی ڈیزائن میں یہ ہے کہ
توانائی FADC میں جیسے ڈیجیٹل کنٹرول سسٹم کی موجودگی ہے۔ اس انجن کا اوور ہال اور نامزد کردہ وی کے وسائل اپنے پیش رو سے دوگنا چاہتا ہے۔ ہیلی کاپٹروں کو اونچائی والے علاقے 500 PS3 اور گرم آب و ہوا والے علاقے میں اپنی آپریشن کے لیے بنیادی طور پر نئے مواقع فراہم کرتا ہے۔ سویلین MI-171A2 ہیلی کاپٹر پر اس کی تنصیب کو انجن کی بنیادی اپلیکیشن کے طور پر سمجھا جاتا ہے۔ انجن کی اوور ہال اور تفویض کردہ خدمت زندگی اپنے پیش رو سے دوگنا زیادہ ہے۔ انجن کی کارکردگی ہوا کے درجہ حرارت کے حد میں -50 تک فراہم کی جاتی ہے اور 60 والا انجنوں کا مستحکم آپریشن 6000 میٹر اونچائی والا بھی فراہم کرنا چاہتا ہے اور یہ کرے گا بھی صحیح۔